सब साथी खैरियत से हैं माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कैसर भाई ऐसा करें, सर मेरे ज़हन में था कि वो जो रुकू वाली आपने तजवीज़ पेश की, जी जी सर, वो यही से ही शुरू कर दें कि जो एक रुकू खत्म हो जाए तो उसके बाद स्टॉप कर दें। बिल्कुल ठीक है सर। ये भी ठीक है सर, बिल्कुल सही है। फिर वैसे तो इसको ये ऐसे उसके करते बारे हैं। में मुझे मशवरा करना है और भी, जी इसलिए कि नज़म जो यूसी 114 है ना वो चला रहा है इसको, जी जी तो वहाँ भी मशवरा करना है। लेकिन यह है कि शुरू करना है तो एक एक रुकू जैसे कह रहे हैं उसी तरीके से रिवीजन शुरू कर दी जाए। अच्छा, उस पे फिर अभी से। ऐसे करते हैं सर कि इसको फिर जब कोई सूरत हम अगली शुरू करेंगे, हाँ या जी। जो हमारा सबक शुरू से दोबारा हम स्टार्ट करेंगे, उस हाँ मुताबिक बिल्कुल। हम कर लेंगे, उस पे फिर कर लेंगे इंशाल्लाह। ठीक होगी बात। अच्छा, शुरू करें फिर इंशाअल्लाह लफज करें। जी, तावुज़ और तस्मीया पढ़ते हैं और शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि मिनश मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रजीम। शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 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 तो जी कल हमने आयत नंबर सूरह नूर की आयत नंबर 23 तक पढ़ा था। आज हम जी आयत नंबर 23 से ही शुरू करेंगे, क्योंकि अगली आयत का ताल्लुक है इसके साथ। तो हमारे साथ डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब हैं, डॉक्टर दाऊद साहब हैं, डॉक्टर सरशार साहब हैं, गुलाम सरवर साहब और सलीम चिश्ती साहब हमारे साथ हैं। तो मैं गुजारिश करूंगा, डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब का नाम सबसे पहले आ रहा है, तो पहली आयत वो करें और दूसरी आयत पर डॉक्टर दाऊद साहब करेंगे। जी सर। इन्नल्लज़ीना यरमूना, बेशक वो लोग जो तोहमत लगाते हैं, अल मुहसनातिल गाफिलातिल मुमिनाति, मोमन भोली भाली पाक दामन औरतों पर, लुइनु फिद दुनिया वल आखिरा, वो दुनिया और आखिरत में लानत की गई। वालाहुम लानत नहीं, ना अजाबुन ना किए ना गए अजीम, हैं ना या और उन उन पे पर लानत की गई, ऐसे कहा। उन कैसे जी? उन औरतों पर पर दुनिया और आखिरत में लानत की गई, औरत या में वो लानत किए गए हैं दुनिया और आखिरत में। ये ज्यादा बेहतर है। जी वो दुनिया और आखिरत पर लानत, आखिरत में लानत किए गए हैं, बिल्कुल। ऐसे जी? जी ठीक है। वालाहुम अजाबुन अजीम, और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। बहुत बड़ा अजाब है। अगली भी कर दें क्योंकि ला लिखा हुआ है। यौमा तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम, जिस दिन उनकी जबानें उन पर गवाही देंगी, व अयदीहिम व अर्जुलुहुम, और उनके हाथ और उनके पांव भी, बिमा कानू यामलून, उस चीज के बारे में जो वो अमल किया करते थे। जी, अब यहाँ पे थोड़ा सा आई दी हिम कर दिया करे ना, आई दी, ये को थोड़ा सा लंबा कर लिया करे, क्योंकि अच्छा। देर भी है और आगे ये भी आ रही है। आई दी हिम। अयदीहिम, बिल्कुल ठीक हो ठीक है, गई, क्या माशाल्लाह। अयदीहिम। जी, डॉक्टर दाऊद साहब अगली आयत सर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यौमइज़िन युवफ़्फ़ीहिमुल्लाहु दीनहुमुल हक़, उस दिन अल्लाह उन्हें उनका पूरा पूरा सच्चा बदला देगा। व यअलमून अन्नल्लाह हुवल हक़्क़ुल मुबीन, और वो जान लेंगे कि बेशक अल्लाह वही हक है और इंतहाई वाज़े करने वाला है। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। आगे चलते हैं, डॉक्टर गुलाम सरवर साहब करेंगे। अल खबीसात लिल खबीसीना वल खबीसूना लिल खबीसात, नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए और है। नापाक मर्द नापाक औरतों के लिए। औरतों के वत लिए हैं कर लेना, है जुमला पूरा कर लिया करें। औरतों के लिए हैं।
वत्तय्यबातु लित्तय्यबीना वत्तय्यबूना लित्तय्यबात, और पाकीज़ा औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए और पाकीज़ा मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए हैं। उलाइका मुबर्रऊना मिम्मा यकूल, मीम के ऊपर पेश है। मुबर्रऊना, उलाइका मुबर्रऊना मिम्मा यकूलून, ये लोग बरी हैं इस चीज़ से जो वो कहते हैं। लहुम मगफिरतुम व रिज़्कुन करीम, उनके लिए बख्शिश है और बहुत इज्जत वाला रिस्क है। बहुत इज्जत वाला रिस्क है। सरशार साहब अगली आयत करेंगे जी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, ला तदखलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम, तुम घरों में ना दाखिल हो सिवाय अपने घरों के, हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा, यहाँ तक कि तुम उनसे हासिल करो और तुम सलाम करो उनके घर वालों पर। जी, हमने तस्तानिसू का तर्जमा कोई डॉक्टर दाऊद साहब आपको याद है कि हमने क्या किया था? कि उनकी रजा यहाँ हासिल तक कर कि लो। तुम रजा इजाजत हासिल कर लो। बिल्कुल, रजा हासिल कर लो जी। बिल्कुल, उन्स भी है तर्जमा, लेकिन हमने इजाजत सरदार भी। साहब इसका तर्जमा किया था रजा हासिल कर लो। ये ज्यादा बेहतर है। जी जी जी, बिल्कुल, बहुत यहाँ बेहतर। तक कि तुम उनकी रजा हासिल करो और तुम सलाम करो उनके घर वालों पर। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर बात है। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत पकड़ो। हाँ जी, जी, मैं यहाँ थोड़ा वक्त लूंगा आपसे। जी सर। हम ऐसा कर लेते हैं कि इस जगह पे दोनों उन्स के माने भी हैं, रजा भी इसके अंदर उसी वजह से आई थी। जी तो जी रजा हासिल करके इजाजत ले लो, तो दोनों मानी इकट्ठे हो जाएंगे। जी, बिल्कुल ठीक। यहाँ तक कि तुम रजा हासिल करके इजाजत ले लो और उनके घर वालों पर सलाम सलाम कहो या कहो। सलामती का जी पैगाम जी भेजो। जी। ठीक हो गया ठीक। जी। और तो बतस्तान सूकत के साथ हमने इजाजत भी कर लिया है, जी बिल्कुल रजा हासिल करके रजा इजाजत हासिल हासिल कर। करके जी इजाजत लो। जी। जी। अब जालिकुम वस्सलाम। के बाद लकुम भी आ रहा है, तो इसका तर्जमा हमने किया होता है यही तुम्हारे लिए बेहतर है, ठीक, दो दफा यही आ गया। तुम्हारे लिए बेहतर। ठीक है जी, बाकी आगे चलते हैं। सलीम चिश्ती साहब अगली आयत करेंगे। फ़इल्लम तजिदू फ़ीहा अहदन, फिर अगर तुम इसमें किसी एक को ना पाओ, फला तदखुलूहा, तो इस घर में तो इसमें दाखिल मत हो। नहीं, हत्ता बुयूत है ना जी यूज़ना, ऊपर, तो जमा ही इस्तेमाल करे, तुम उन घरों में दाखिल मत हो। तुम उन घरों में दाखिल मत हो। हत्ता यूज़ना लकुम, यहाँ तक कि तुम्हें इजाज़त दे दी जाए। वैन कील लकुम मुरजिऊ, और अगर तुम्हें कहा जाए कि लौट जाओ, तो लौट जाओ। हुआ अज़का लकुम, ये तुम्हारे लिए पाकीज़ा है। ज्यादा वल्लाहु पकीजा है, अज़का है ना, तो ज्यादा पकीजा कर अज़का लकुम, यही तुम्हारे लिए ज्यादा पाकीज़ा है। वल्लाहु बिमा तामलूना अलीम, और अल्लाह खूब जानता है उस चीज के बारे में जो तुम अमल करते हो। जो तुम अमल करते हो। लईसा अलैकुम जुनाहुन, तुम पर कोई गुनाह नहीं है। अन तदखुलू बुयूतन, कि तुम ऐसे घरों में दाखिल हो, गैर मस्कूनतिन फीहा, जिनमें कोई सुकूनत ना हो, मताउन लकुम, तुम्हारे लिए, और जिनमें तुम्हारे लिए फायदा हो। वल्लाहु यालमु, और अल्लाह ताला जानता है, मा तुबदूना,
جو تم ظاہر کرتے ہو، وما تکتمون، اور جو کچھ تم چھپاتے ہو. جی ڈاکٹر ذوالفقار علی عابد صاحب. کل المؤمنین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ پہلے بھی دیجئے کہا تھا نا، تمام نہیں قلیل نہیں ہے، کچھ بات ہے، قل قل للمؤمنین. کل کل للمؤمنین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے تمام مومنوں کو یا مومن مردوں کو، یغضوا من ابصارہم، کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں یا نظروں کو جھکا دیں، ویحفظون فروجہم، اور وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. یحفظون نہیں ہے جی، یحفظوا فروجہم. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، اور وہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں. ذَلِكَ أَزْكَىٰ لَهُمْ، یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ ہے. إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ، بے شک اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خبر رکھنے والا ہے اس چیز کی جو وہ کرتے ہیں. جو وہ کرتے ہیں. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. اور آگے چلتے ہیں اور اگلی آیت کا ترجمہ کریں گے ڈاکٹر داؤد صاحب. جی وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ مومن عورتوں سے کہہ دیں کہ وہ اپنی نظروں کو جھکائے رکھیں. جی ڈاکٹر صاحب میں کہوں گا کہ اچھا ترجمہ یہ ہوگا وہ بھی کا جی مطلب جب جی آ جی جائے گا تو پچھلا جو ہے جی نا جی یا یہ وہ بھی آ جائے گا اس میں. جی جی بالکل ٹھیک ہے سر. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ مومن عورتوں سے کہہ دیں کہ وہ بھی اپنی نظروں کو جھکائے رکھیں. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں. إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، مگر جو اس میں سے خود بخود ظاہر ہو جائے. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اور چاہیے کہ وہ اپنی اوڑھنیوں کو اپنے سینوں پر لٹکائے رکھیں. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں. إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ، مگر اپنے شوہروں پر، او آبائهن او آبائی بعولتهن، یا اپنے باپوں پر یا اپنے شوہروں کے باپوں پر. او ابنائهن او ابنائی بعولتهن، یا اپنے بیٹوں پر یا اپنے شوہروں کے بیٹوں پر. او اخوانہن او بنی اخوانہن، یا اپنے بھائیوں پر یا اپنے بھائیوں کے بیٹوں پر. او بنی اخوانہن، اخواتی یا اپنی او ابنی ہے نا، اخواتہن او بنی اخواتہن، یا اپنی بہنوں کے بیٹوں پر. او نسائہن، یا گھر کی عورتوں پر. او ما ملکت ایمانہن، یا ان پر جن پر تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، یعنی کنیزیں اور خادم وغیرہ. ان کے تمہارے نہیں، ہن ہے نا، تو ان جی مؤنث یعنی ان عورتوں کے دائیں ہاتھ. جی او ما ملکت ایمانہن، یا ان، نہیں یہ میں نے پڑھا، یہ ہے کہ جو ان پر آپ نے زینت نہیں ظاہر کرنی، زینت کر آپ سکتی نے اللہ کہا والی بات. تمہارے، آپ نے کہا تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، میں نے کہا ان کے دائیں ہاتھ کہنا ہے. نہیں مالک تو ہمارے ہاتھ ہوئے ہیں نا، کہ ان کے نہیں ان کے ہی ہے نا، جی یہاں پہ ہن آ یا رہا ہے نا. جی یا ایمانکم ان ہوتا تو پر تمہارے ہوتا. جن پر میں نے جن نہیں میں اس کو پر کرتا ہوں جی ڈاکٹر صاحب. او ما جی ملکت ایمانہن، یا
وہ جن پر ان کے ان عورتوں کے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، تو آپ نے کہہ دیا تھا تمہارے، بس اتنا فرق ہے. اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک سمجھ گیا جی. میں اب ہاں جی ٹھیک ہے جی اوت تابع ہاں جی غیر اولی اب الارب. تابعین غیر اولی الارباط من الرجال، یا خدمت کرنے والے مرد جو شہوانی خواہش نہ رکھتے ہوں، من الرجال مردوں میں سے، او الطفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا وہ بچے جو عورتوں کے پوشیدہ حصوں سے واقف نہ ہوں، جن ولا پر یضربن لڑکے میرا خیال ہے کہہ لیں تو زیادہ بہتر ہے جی، لڑکے. جی جی ولا یضربن بارجلہن، اور وہ اپنے پاؤں زمین پر نہ ماریں، لیعلم ما یخفین من زینتہن، کہ جان لیا جائے جو کچھ وہ اپنی زینت میں سے چھپاتی ہیں. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اور تم سب کے سب اللہ سے توبہ کرو، ایھا المؤمنون، اے مومنو، لعلہم تفلحون، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، لعلکم ہے، لعلکم تفلحون، ہاں جی تاکہ تم فلاح پا جاؤ. تاکہ تم فلاح پا جاؤ. اچھا ہے جی، بڑی لمبی آیت تھی اور اچھا ترجمہ کیا جی. ٹھیک ہو گیا جی. غلام سرور صاحب کریں گے اگلی آیت. وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ، اور تم اپنے میں سے بے نکاح کے نکاحوں کے نکاح کر دو. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، اور اپنے غلاموں میں سے بولنا نہیں بیٹا، اپنے غلاموں میں سے نیک اور لونڈیوں میں سے نیک لوگوں کے بھی. ان یکونوا فقراء، کہ اگر وہ غریب ہوں یا تنگ دست ہوں، یغنہم اللہ من فضلہ، تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے گا. واللہ واسع علیم، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ وسعت والا اور بہت زیادہ جاننے والا ہے. جی ایام جو ہے نا، جی اس سر. کے ساتھ مردوں عورتوں کو لگا لیں، جی مطلب اور تم اپنے میں سے بے نکاح مردوں اور عورتوں کے نکاح کر دو. ٹھیک ہے جو سر. مردوں اور عورتوں کا نہیں کہا تو ایامہ کے اندر وہ اصل میں تو ہے جو بھی نکاح، جس نے نکاح نہیں کیا، خواہ وہ مرد ہے یا عورت، تو بے شک جی اس جی کو بریکٹ میں رکھ لیں. ٹھیک ہے سر. جی سر میں بے اس نکاح، میں یہ بے نکاح کی بجائے ایک لفظ اس میں مجرد کا بھی اگر ہو سکتا ہے. نہیں مجرد ہو تو سکتا ہے، لیکن وہ بھی یہ ہے کہ مرد پکا نہیں پتا چلے گا، عورت کا نہیں پتا چلے گا، تو بے نکاح یا مجرد چیز جی ایک ہی ہوتی ہے. جی لیکن وہ جو چیز سامنے لا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مردوں اور عورتوں، ہاں کہ جی یہ دونوں ٹھیک. اس کے اندر شامل ہو جائیں، اور جو ترجمہ سننے والا ہے، پڑھنے والا ہے، اس کو پتا ہو کہ مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں. جی جی ٹھیک. ٹھیک ٹھیک. جی جی اگلی آیت کا ترجمہ کریں گے سلیم چشتی صاحب. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا، اور چاہیے کہ وہ پاک دامنی اختیار کریں. لا یجدون، جو نہیں پاتے، نکاحً نکاح کے حالات، حتیٰ یغنیہم اللہ من فضلہ، یہاں تک کہ اللہ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے. والذین یبتغون الکتاب، اور وہ لوگ جو آزادی کی تحریر یبتغون تلاش کرتے ہیں، مما ملکت ایمانکم، ان پر جن پر تمہارے دائیں ہاتھ مالک بنے. ان سے
من اور उनमें से माँ, जी उनमें से जिनके मालिक हुए तुम्हारे दाएं हाथ, मालिक फकातबूहुम, तो उनसे आज़ादी की तहरीर करो। इन अलम तुम फीहम खैरा, अगर तुम इसमें बेहतरी जानते हो। इसमें और नहीं, फीहिम है उनमें, अगर तुम उनमें कोई बेहतरी कोई भलाई वातूहुम मिन मालिल्लाहिल्लज़ी अताकुम, और उनको अल्लाह के माल में से दो जो उसने तुम्हें दिया। वला वला तुकरिहु फतयातिकुम अलल बिगाए, और तुम उनको मजबूर न करो। फतयातिकुम, अपनी कनीजों को, जी और तुम कनीजों को मजबूर मत करो। अलल बिगाए, बदकारी पर। इन अरदना, अगर वो इरादा रखती हैं तहस्सुन, तब तो तुम तलाश करो नहीं, तहस्सुनन पाकदा क्या है? तहस्सुनन का तर्जुमा हमें नहीं सुनाई पाक दिया। पाक दामनी का। जी ठीक, जी, अगर वो पाक दामन रहना चाहें, ठीक है जी। रहना चाहें आरज़ल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी ताकि के तुम दुनिया की जिंदगी का सामान तलब करो, इसका ताल्लुक है पहले के साथ जी। तुम जिंदगी का सामान तलाश करो। मन शुक्रे हो हुन्ना, और जो इन औरतों को मजबूर करेगा। फ़ैन अल्लाह मिन बादे इकराहिन्ना गफूरुर रहीम, तो बेशक अल्लाह ताला उनकी मजबूरी के बाद बहुत मगफरत करने वाला, इंतहाई रहम करने वाला है। जी जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। माशाल्लाह। सिर्फ एक चीज है, वमई युकरिहुन्ना, इसको आपने 2 दफा ही पढ़ा है, यहाँ पे युकरिही हुन्ना पढ़ दिया है, तो युकरिहुन्ना थोड़ा मैं मुश्किल है जी। मैं युक्रे जी जी। और उसूल सारे साहब में याद रख लें कि जब जज्म एक ही हर्फ हो और उसमें पहले पे जज्म आ जाए और दूसरे पे शद हो, तो पहली जज्म नहीं पड़ी जाती जी। जी जैसे यहाँ हा है और आगे हा है, तो बनेगा व मैं युकरिह हुन्न। जी, सरशार साहब मैं अगली आयत कीजिए सर, माइक आपने ऑन कर लीजिए और अगली आयत कीजिए सरशार साहब। वलकद अंजलना इलैकुम आयातिम मुबय्यनात, और बेशक हमने नाजल की तुम्हारी तरफ वादे कर देने वाली आयात। व मसलुम मिनल्लज़ीना खलौ, वसलम मिनल्लज़ीन, व मसलम मिनल्लज़ीना खलौ मिन कब्लिकुम, और मिसालें उन लोगों की जो तुमसे पहले गुजर चुके। व मौइज़तल लिल मुत्तकीन, और नसीहत है मुत्तकी लोगों के लिए। और नसीहत है मुत्तकीन के लिए, मुत्तकी लोगों के लिए। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह ताला आसमानों और जमीन का नूर है। मसलु नूर ही, उसके नूर की मिसाल कमिशकातिन, एक ताक की तरह है। फीहा मिसबाह, उसमें एक चिराग हो। अल मिसबाहु फी जुजाजा, और वो चिराग एक शीशे के फानूस में हो। अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन, और वो शीशे का फानूस गोया के एक चमकदार सितारा हो। यूकदु मिन शजरतिन मुबारकतिन जैतूनतिन, इसे रोशन किया जाता है एक जैतून के बरकत वाले दरख्त से।
لا شرقیتم ولا غربیہ، اس کی نہ کوئی مشرق ہے اور نہ کوئی مغرب. یکاد زیتھا یضیء ولو تمسسہ نار، قریب ہے کہ اس کا تیل خود بخود روشن ہو جائے جبکہ اس کو آگ نے چھوا بھی نہ ہو. نور علی نور، نور ہے نور کے اوپر. یہد اللہ لنورہ من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنے نور کی ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے. واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. بہت خوبصورت سے ماشاء اللہ آیت نور اس کا ماشاء اللہ. نام ہے. جی ڈاکٹر جی صاحب اگلی 2 آیات آپ ڈاکٹر فی ذوالفقار. بیوتن، ٹھیک سر. فی بیوتن، ان گھروں میں، اذن اللہ ان ترفع، اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان کے مقام کو بلند کیا جائے. وَيُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، اور ان میں سے اس اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے. میں سے یُسَبِّحُ نہیں لَهُ، آنا کہ یہ نہ کریں. ان میں ان میں، ٹھیک ہے جی، اور ان میں اس اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے. یُسَبِّحُ لَهُ، اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں. فیہا بالغدو والآصال، کی ان میں جاتی ہے، صبح اور شام کے اوقات میں. نہیں یسبح بھی مجہول ہے، کی جاتی ہے. تسبیح بیان کی جاتی ہے، جی ٹھیک ہے جی، ان میں صبح اور شام کے نہیں وقت. ایسا نہیں ہے جو رجال، سباہو نہیں نہیں وہ نہیں ایسے بات مرد نہیں ہیں ڈاکٹر لا صاحب سنیے نہیں گا میری پلیز. تلہیہم بات ڈاکٹر صاحب تجارت، سنیں خود فرما رہے ہیں. جنہیں، ڈاکٹر صاحب سن لینا. جی سر، اصل میں جی یہ جی کے اوپر ایک مادہ ہے جس میں جو پہلا لفظ ہے یہ اس کے اوپر پیش آ جاتا ہے تو عمومی طور پر یہ ذہن میں آتا ہے کہ یہ مجہول ہے. تو یصبح آتا، اصول یہ ہے کہ آخر سے پہلے پر اگر زبر ہوگی تو وہ بنے گا مجہول، ورنہ یصبح تسبیح بیان کرتے ہیں اسی کے لیے فیہا، جی ان گھروں میں بالغدو والآصال، جی صبح اور شام. جی اچھا پھر یوز کرا جو ہے وہ یہ مجہول ہوگا پھر یا یہ. وہ مجہول ہی ہے اس لیے کہ آخر سے پہلے پر زبر ہے. اچھا یوز بالکل ٹھیک ہے، کارا ہے نا، ٹھیک ہے. آخر را ہے، را سے پہلے پر زبر ہے. یہاں جو ہے یوسب بھی ہے، بے کے نیچے زیر ہے. اگر یہ بے کے اوپر زبر ہوتی تو پھر ہوتا کہ تسبیح بیان کی جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا سر، ٹھیک ہو گیا، یہ ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے تھے. جی ڈاکٹر صاحب آپ اگلی آیت بھی کر دیں. ٹھیک ہے جی. رجال، وہ ایسے مرد ہیں لا تلہیہم تجارت، جنہیں کوئی تجارت غافل نہیں کرتی. ولا بیع عن ذکر اللہ، یہ میں کر رہا ہوں سر جی. جی کرو کریں. رجال، وہ ایسے لوگ ہیں لا تلہیہم تجارت، جنہیں کوئی تجارت غافل نہیں کرتی. ولا بیع عن ذکر اللہ، اور نہ کوئی خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے. وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، اور نماز قائم کرنے سے. وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، اور زکوٰۃ ادا کرنے سے. يَخَافُونَ يَوْمًا، اور وہ لوگ اس دن سے ڈرتے ہیں. تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ، جس میں دل اور آنکھیں الٹ پلٹ کر دی جائیں گی. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. اب یہاں تک اس کو روکتے ہیں جی کیونکہ وقت ہمارا یہاں تھوڑا سا یہاں ترجمہ صرف اتنا کر لیں کہ تجارت کے ساتھ ولا بیع کر لیں تو جملہ پہلے آ جائے گا. وہ ایسے مرد ہیں جنہیں کوئی تجارت اور نہ ہی خرید و فروخت غافل کرتی ہے اللہ کے ذکر سے، نماز قائم کرنے سے اور زکوٰۃ دینے سے. تو تجارت کے ساتھ ولا بیع لگا لیں، اس کے ساتھ تو زیادہ بہتر ہے. جی اچھا یہ میں ان تینوں آیات کی ایک جو کنٹینویشن ہے اس کے اعتبار سے میں یہ دیکھتا ہوں، جو میری سمجھ میں بات آئی ہے کہ پچھلی آیت میں اللہ تعالیٰ ذکر کر اچھا، رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اپنے نور کی جسے وہ چاہتا ہے. اب فی بیوتن اور رجال جو ہے یہ بھی ہدایت کے ساتھ ہی ہوگا
کہ ہدایت کرنے والے وہ لوگ ان گھروں میں یا ان مسجدوں میں جن کو اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان کے مقام کو بلند کیا جائے، اور ان مسجدوں میں اس کے نام کا ذکر کیا جائے. یہ میرے خیال میں یہی لنک اس کا جو بن رہا ہے وہ یہد اللہ سے بن رہا ہے کہ اللہ جنہیں ہدایت دیتا ہے. تو پروفیسر صاحب میری جو ایک وہ اس میں انڈرسٹینڈنگ ہے، کیا آپ اس میں اس پہ مجھے تھوڑا سا کریں گے، گائیڈ کریں گے، یا میں صحیح سمجھ رہا ہوں؟ جی وہ تعلق تو ہر ایک کا ہے ہی کس صورت میں بھی، لیکن ابھی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع، یہاں تک جملے کو رکھیں. ٹھیک ہو، آگے ان ذکر اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء ٹھیک ہے، الزکوٰۃ، تو یہ میں بتا رہا ہوں، باقی تعلق ہے اس کا. وہ علیحدہ. جی جی ٹھیک ہو. ٹھیک ہو گیا. چلیں، آج ہم نے آیت نمبر 37 تک پڑھا ہے، اور کل ہم آیت نمبر 38 سے شروع کریں گے انشاءاللہ العزیز. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے سبق کی طرف، جو ہمارا سبق شروع ہوتا ہے آیت نمبر 45 سے. 45، 46 اور 47 شاید ہم نے کل کی تھی. تو ہمارے پاس وقت ہے تقریباً 8 منٹ کا. ڈاکٹر داؤد صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ 47 کا ترجمہ کریں. 45 45 کا سوری. اور جی اس کے بعد ضیاء اللہ ملک صاحب ترجمہ کریں گے اگلی دونوں آیات کا. جی جی میں کروں جی انشاءاللہ. جی. الم ترى الى ربك كيف مد الظل، کیا تو نے اپنے رب کی طرف نہیں دیکھا کیسے اس نے سائے کو لمبا کیا. ولو شاء لجعلہ ساکنا، اور اگر وہ اللہ چاہتا تو وہ یقیناً اس سائے کو ساکن بنا دیتا. ثم جعلنا الشمس علیہ دلیلا، پھر ہم نے اس پر سورج کو رہنما بنا دیا. ٹھیک ہو گیا جی، رہنما بنا دیا. جی آگے ان سے کروا لیں اگلی آیت بھی. جی جی کر دیں. اگلی آیت اسی سے انہیں سے کروائیں. جی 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 ڈاکٹر صاحب آپ ہی کیجیے. جی جی. ثم قبضناہ الینا قبضا یسیرا، پھر ہم نے اس کو اپنی طرف سمیٹ لیا آہستہ آہستہ سمیٹنا. آہستہ جی آہستہ سمیٹنا. جی ٹھیک ہو گیا. جی ضیاء اللہ صاحب. وَهُوَ الَّذِي، وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ، وہی ذات ہے جس نے تمہارے لیے بنایا رات کو لباسا اوڑھنے کی جگہ یا لباس، جی وَالنَّوْمَ سُبَاتًا، اور نیند کو بنایا آرام کی چیز، سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا، اور دن کو بنایا جی اٹھنے یا دوبارہ جی اٹھنا ٹھیک ہے، ایک ہی لے جی اٹھنے کا وقت. جی جی اٹھنے کا وقت. ہاں جی، جعلہ کے ساتھ کرنے اس نے بنایا، اور اس نے بنایا دن کو جی اٹھنے کا وقت. جی اٹھنے کا وقت. یہیں تک ہم نے کیا تھا نا جی؟ نہیں بس نہیں، اگلی آگے بھی آگے بھی کیا تھا. اچھا ٹھیک ہے. پوری نہیں ہوئی ویسے. اچھا ٹھیک ہے. اب آگے پوری نہیں ہوئی تھی تو پھر میں گزارش کروں گا کہ غلام سرور صاحب اس کو کریں پھر. ٹھیک. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا، اور وہی ذات ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے یا جس نے ہواؤں کو بھیجا خوشخبری بنا کر، بین یدئی رحمت ہی، اپنی رحمت سے پہلے، یعنی بارش سے پہلے. جی وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ، اور انزلنا، ہم نے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَہُورًا، اور ہم نے نازل کیا آسمان سے پاکیزہ پانی کو، یا پاک پاک کرنے والا. کرنے والا، اسی کو آج ہم نے پڑھنا ہے انشاءاللہ. وَهُوَ الَّذِي سے ہم شروع کریں گے. ٹھیک تو ہے. طہورا کا مطلب ہے پاک کرنے والا. اور ہم نے آسمان سے پاک کرنے والا پانی اتارا ہے. جی آیت نمبر 45 کا ترجمہ کریں گے سرشار صاحب. یہ تاریخ ہے 44 45 علم ترى الى علم ربك. ترى. ہاں جی.
अलम तरा इला रब्बे का कैफा मद्द जिल्ला, क्या तूने ए नबी वसल्लम आपने नहीं देखा अपने रब की तरफ कि कैसे उसने फैला दिया साए को या हिला दिया लंबा ना करे, लंबा दराज किया किया, लंबा किया, हमने शायद दराज किया। लंबा किया साए को। वो लो शाह, और अगर वो चाहता लाजअलहु साकिना, तो यकीनन उसे ठहरा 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 हुआ बना देता या साकिन बना देता। जी, सुम्मा जअलना शम्सा अलैहि दलीला, फिर हमने सूरज को उस पर रहनुमा बना दिया। रहनुमा बना दिया। वजअलना शम्स, जी, अगली भी आप वजअलना कर दें, छोटी सी है। सुम्मा कबज़नाहु सुम्मा कबज़नाहु इलैना कब्ज़न यसीरा, फिर हमने उसको समेट लिया अपनी तरफ, आहिस्ता आहिस्ता समेटना। आहिस्ता आहिस्ता समेटना। जी, सलीम चिश्ती साहब अगली आयत। वहुवल्लज़ी जअल लकुम लैला लिबासुम, और वही जात है जिसने तुम्हारे लिए रात को पर्दापोश बनाया, वन्नौम सुबातुम, और नींद को आराम करने की चीज, वजाल नहारा नुशूरा, और दिन को दोबारा जी उठने का वक्त बनाया। जी, ठीक हो गया। जी, डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब। जी डॉक्टर साहब। वहुवल्लज़ी जअल लकुमुल लैला, नहीं, ये आयत नंबर 48 सर करनी है जी आपने। 48 वहुवल्लज़ी अरसला वहुवल्लज़ी अरसलर रियाहा, और वही जात है जिसने हवाओं को भेजा, बुशरम बैना यदई रहमती, अपनी रहमत से पहले खुशखबरी बना के भेजा। वअनज़लना मिनस्समाई माअन तहूरा, और हमने आसमान से पाक करने वाला पानी उतारा। हमने आसमान से पाक करने वाला पानी उतारा। अलम तरा इला रब्बिका कैफा मद्दज़िल, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने नहीं देखा अपने रब की तरफ कि कैसे उसने साए को दराज किया। वलौ शाअ लजअलहु साकिना, और अगर वो चाहता तो यकीनन वो उसे ठहरा हुआ बना देता, यानी साकन बना देता। सुम्मा जअलना शम्स अलैहि दलीला, फिर हमने सूरज को उस पर रहनुमा बना दिया। सुम्मा कबदनाहु इलैना कब्दन यसीरा, फिर हमने उसको अपनी तरफ समेट लिया, यानी उस साए को अपनी तरफ समेट लिया, आहिस्ता आहिस्ता समेटना। डॉक्टर अब्दुल रऊफ साहब, सर अगर माइक आप सुन रहे हैं तो माइक ऑन कीजिए और अगली आयत का तर्जमा कीजिए। अब्दुल रऊफ साहब शायद नहीं सुन पा रहे जी, तो डॉक्टर दाऊद साहब आप कर दिए जी, कर जी, दीजिए। वहुवल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लिबासन वन्नौम सुबाता, वही जात है जिसने तुम्हारे लिए रात को ढांपने वाली चीज बनाया और नींद को आराम के लिए बनाया। वजालन नहारा नुशूरा, और उसने दिन को जी उठने का वक्त बनाया। जी उठने का वक्त बनाया। जी सरशार साहब अगली आयत। वहुवल्लज़ी अरसलर रियाहा बशरा बुशरा बुशरा बैना यदै रहमतिही, बैना यदी रहमतिही, और वही जात है जिसने हवाओं को खुशखबरी बनाकर उसकी रहमत के आगे आगे भेजा।